تصویر ہمارے ذہن میں وہی ابھر کر آتی ہے. اسی طریقے سے ہم نے جو ولی کا خاکہ اپنے ذہن میں بنا رکھا ہے تو جیسے ہی ہمارے ذہن میں ہماری زبان سے نکلتا ہے ولی تو ہمارا ذہن جو ولی کا خاکہ بناتا ہے تو لمبا لمبا چوغا لمبی سی داڑھی اگر سر پر پگڑی ہو تو کیا کہنے. یہ وہ تمام صورتیں ہیں جو ہمارے ذہن میں ابھر کر آتی ہے اور یہیں سے وہ ولایت کا سلسلہ ہمارا ذہن شروع کرتا ہے کہ اس ولی کے ذریعے سے کیے ہوئے عمل کو ولایت کہا جاتا ہے جبکہ اس کا حقیقت سے دور دور تک واسطہ نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو اللہ کبھی اپنے ہی نہ کہتا. ایک سلوات پڑھتے محمد والے اس لیے لباس وہی پہنتا ہے جس کے جسم ہوتا ہے اور جو جسم و جسمانیات سے مبرہ ہو اسے لباس کی کیا ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے ذہن نے ولی کا خاکہ بنایا ہے یہ رام خاکہ ہے, یہ غلط خاکہ ہے. تو تصور کچھ کہتا ہے, زبان کچھ کہتی ہے اور حقیقت کچھ ہوا کرتی ہے. ہمیں اسی حقیقت کو دیکھنا ہے کہ حقیقی معنوں میں ولی کسے کہتے ہیں اور ولایت کیا ہوتی ہے. تو عزیزان محترم, ولی اس الہی عظیم منصب کا نام ہے جو بلا دریغ بغیر کسی فاصلے کے نبی کے بعد اسے عطا کیا جاتا ہے جس میں وہ تمام تر اہلیت موجود ہوتی ہے, جس میں تمام تر اہلیت موجود ہوتی ہے. اور عزیزان محترم, یہ کوئی نچلے درجے کا عہدہ نہیں ہوتا ہے, یہ بالکل پیدل عہدہ ہوتا ہے. انما ولیکم اللہ, دیکھو تمہارا ولی اللہ ہے, وہ رسول ہو اور اس کا رسول ہے, وہ اولی الامر و ایک صلوات پڑھ دیں محمد اللہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہ ہم راکعون. اور وہ ولی ہے جو حالت رکوع میں زکات دیتا ہے. مجھے بھی اس طرف نہیں آنا ہے عزیزان محترم. تو ولی اس منصب کو کہا جاتا ہے. اور ولایت, جب ولایت کا نام آتا ہے تو ہمارے ذہن میں اٹھتا ہے کانسیپٹ کہ ولایت کا مطلب ہوتا ہے کہ مولائے کائنات کی محبت کا ایک بہترین اور اعلیٰ نمونہ, اسے ولایت کہا جاتا ہے. اور جس کا ثبوت یہ ہے کہ اکثر و بیشتر ہماری مجالس میں اٹھتے ہوئے نعرے ولایت یہ تکیہ لگا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ولایت کا تعلق اس سے, جبکہ ولایت یہ نہیں ہے. ولایت اس عظیم ترین سسٹم کا نام ہے کہ جس کے طریقے سے, جس کے ذریعے سے اسلام کے اصول و قوانین کا نفاذ ہوتا ہے. اسلام کے اصول و قوانین کا نفاذ ہوتا ہے. کہیں اور یہ کانسیپٹ سمجھا جائے یا نہ سمجھا جائے, لیکن الحمدللہ ہمارے ہاں اس کانسیپٹ کو پوری طریقے سے فالو کیا جاتا ہے, اس پر عمل کیا جاتا ہے. ولایت اسی الہی قانون اور اسی الہی منصب کا نام ہے. اور بغیر ولایت کے جہاں بھی دین چل رہا ہے, آپ باقاعدہ خود نظر اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ دین کی شکل کس شکل, دین کی صورت کس شکل میں, دین کس طریقے کا ہے, دین کس مقام کا ہے. کہیں کچھ عمل ہو رہا ہے, کہیں کچھ عمل ہو رہا ہے. کسی بھی لحاظ سے انسان کسی ایک مقام پر نہیں رکا ہے, بلکہ نماز کی کیفیت بھی دیکھیے تو جیسے جیسے فرقوں میں تبدیلی آتی ہے نماز کا طریقہ بھی بدلتا چلا جاتا ہے. کوئی اس طریقے پر نماز پڑھ رہا, کوئی اس طریقے پر نماز پڑھ رہا, کوئی اس طریقے پر نماز پڑھ رہا, جہاں ولایت کے کانسیپٹ کو تسلیم نہیں کیا جاتا. لیکن الحمدللہ جہاں ولایت کے کانسیپٹ کو تسلیم کیا جاتا ہے وہاں آپ دیکھ لیں کہ جو ایک کا طریقہ ہے وہی ایک ہزار ایک کا طریقہ ہے. ایک طریقہ نہیں بدلا ہے, نہ تکبیرت الاحرام سے سلام کے آخری اللہ اکبر تک ایک طریقے پر نماز کا ادا کرنا خود اس بات کا ثبوت ہے کہ جو ولایت الہی کو فالو کرتا ہے وہاں اختلاف نہیں اتحاد پایا جاتا ہے. اللہ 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 الل
بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. کوئی بھی واقعہ بغیر کسی بیک گراؤنڈ کے رونما نہیں ہوتا ہے. سورج بھی نکلتا ہے تو اس کا ایک پس منظر ہے, ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں تو اس کا بھی ایک پس منظر ہے. آئے ویلائے کا پس منظر کیا ہے آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں. مجھے صرف ایک مقام تک آپ کو لے جانا ہے, پتر وہیں سے بھائی کی آگے تیزی سے بڑھتی ہوئی سوئیوں کے ساتھ ساتھ اپنی بات کو تمام جگہ دینا ہے. اس لیے مجھے پتا ہے کہ کبھی خالد میرے ہی لگتی آپ حضرات کے لیے لگتی رہتی ہے. صلوات محمد محمد تاریخ نے بتا لکھا کہ ایک سائل ہے جو مسجد رسول پر کھڑا ہوا آواز لگا رہا ہے کہ ہے کوئی جو میری حاجت کو پورا کرے, ہے کوئی جو میری سوال کو پورا کرے. مسجد پر سکوت طاری ہے, ایک انسان بھی نہیں بڑھ کر آتا ہے کہ جو اس سائل کی حاجت کو پورا کرے. سائل دوبارہ آواز لگاتا ہے اور لگانے کے بعد کہتا ہے کہ میں تم سب سے سوال کر رہا ہوں, تم میں سے ہے کوئی جو میری حاجت کو پورا کرے. تاریخ بتاتی ہے کہ پھر تمام لوگ خاموش رہتے ہیں اور سائل کی آواز پر کوئی توجہ نہیں دیتا. بس اس کے بعد تیسری بار سائل کا لہجہ بدلتا ہے اور اب وہ کہتا ہے کہ پروردگارا تو گواہ رہنا, میں تیرے در سے خالی ہاتھ جا رہا ہوں. اب تاریخ لکھتی ہے کہ اب تک جو مجمع پر سکوت طاری تھا, پڑھتا ہوا نماز ایک نمازی اپنی انگلی کو اٹھاتا ہے اور اٹھانے کے بعد اشارہ کرتا ہے, سائل آتا ہے اور ہاتھ سے انگلی کی انگوٹھی اتار کر لے کے چلا جاتا ہے. سال تاریخ نے اس شخصیت کا نام نامی تو تحریر کیا ہے, وہ ہمارے اور آپ کے آقا مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب. احساس نہیں ہوتا تھا, وہ علی
کہ جس کی نماز کے بغیر اگر تیر نکالا جائے تو تاریخ میں مرتا ہے کہ چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا مولا کا، اتنا شدید درد ہوتا تھا، لیکن رسول کے کہنے پر جب نماز پڑھتے ہوئے علی کے پیر سے وہ تیر کھینچ لیا جاتا ہے تو پھر حقیقت ہے کہ تاریخ لکھتی ہے کہ علی کو احساس تکلیف تک نہیں ہوتا۔ ایک طرف تو یہ واقعہ ہے اور دوسری طرف کہہ رہے کہ ایک فقیر آتا ہے اور آنے کے بعد صدا لگاتا ہے اور اس کے بعد علی اس کی صدا پر ہاتھ بڑھا دیتے ہیں۔ اتنے سے تو ایک واقعہ صحیح ہو سکتا، یا تو یہ واقعہ صحیح ہے تو پھر وہ تسلیم کیجئے کہ فقیر والا واقعہ جھوٹا ہے، اس لیے کہ اگر کسی کو فقیر کی صدا سنائی دے سکتی ہے تو اسے تیر نکالنے کا احساس بھی ہو سکتا ہے، اور اگر کسی کو تیر کے نکالنے کا احساس نہیں ہوتا تو پھر اسے فقیر کی صدا بھی سنائی نہ دینا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید یا تو واقعہ سنا نہیں گیا ہے یا تو واقعہ پڑھا نہیں گیا، اس لیے کہ اگر پڑھا جاتا صحیح طریقے سے تو اسے اس واقعے کے لہجے سے پتہ چل جاتا، لیکن یہ تو واقعہ سنا نہیں گیا ہے۔ کبھی کبھی اگر مجھ جیسا کوئی طالب علم مجلس پڑھنے لگتا ہے تو بعض رات کے یا تو گرمی سے نیند آنے لگتی ہے اور یا پھر جنت کی کھڑکی کے کھل جانے کی وجہ سے نیند آنے لگتی ہے، تو دو لفظ ادھر کے چھوٹ جاتے ہیں، دو ادھر کے چھوٹ جاتے ہیں، درمیان کے لفظ یاد رہ جاتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کوئی ایسا ہی رہا ہو۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ تیر والا واقعہ اپنی طرف مولا کائنات کا یہ واقعہ جو مسجد والا ہے، سائل جب تک مانگتا رہا کوئی ہے جو میرے سوال کو پورا کرے، علی خاموش رہے، لیکن جیسے ہی اس نے اللہ کو متوجہ کیا، پروردگارا کہا رہنا تیرے در سے خالی جانا ہوں، سوال جب گھر والے سے کیا جاتا ہے تو جواب گھر والا ہی دیتا ہے۔ ملکیت جس کی ہوتی ہے جواب وہی دیتا ہے۔ اس دروازے پر آ کر اگر کوئی سائل سوال کرے تو کوئی مجمع سے اٹھے نہ اٹھے کسی کا حق نہیں ہے، لیکن اگر سائل یہ کہہ دے کہ میں اس گھر سے خالی جا رہا ہوں تو یہ گھر کی گھر کے مکین پر واجب ہے کہ وہ اس سائل کی حاجت پوری کرے، پھر وہ محمد رضا پر ضروری نہیں ہے کہ اس کی حاجت پوری کرے نہ کرے۔ اب تک بات عوام کی تھی، علی خاموش رہے، لیکن جب بات پروردگار کی آ جاتی ہے تو مولا کائنات اپنی انگوٹھی اس سائل کے حوالے کر دیتے ہیں، اور وہ انگوٹھی بھی معمولی انگوٹھی نہیں تھی، وہ سکون و سلمان، وہ سلیمان جس انگوٹھی سے اپنی پوری حکومت کو کنٹرول کیا کرتے تھے، علی نے وہ انگوٹھی دے کے بتایا ہے، پہچان لو سلیمان کی حکومت کتنی ہے اور علی کی حکومت کتنی ہے۔ انسان کی نگاہ جائے وہ حکومت سلم و سلیمان کی ہے، اور علی کو اسی لیے تو مولا کائنات کہا جاتا ہے۔ جہاں جہاں تصور کائنات جائے وہاں وہاں حکومت علی جائے گی۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والا، ایک سوال یہاں سے پیدا ہوتا ہے، ایک سوال یہاں سے پیدا ہوتا ہے کہ یہ سلسلہ ولایت، یہ ولی کا جو سلسلہ ہے، اس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے، اس کی شروعات کہاں سے ہوتی ہے، اس کا سلسلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ تو عام طور پر انسان کا ذہن اس مقام تک جاتا ہے کہ جہاں پر پیغمبر اسلام نے حکم پروردگار سے اس پورے مجمع کو روکا تھا، اور یہ کہہ کے کہ جو آگے چلے گئے ہیں وہ پیچھے چلے آئے ہیں، اور جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کیا گیا تھا۔ علی کی علی سے محبت کرنے والے، علی سے عشق کرنے والے اگر حقیقت میں عرفان کے اس منزل پر ہیں کہ جہاں واقعی حقیقی عشق علی ہونا چاہیے، وہ یہیں سے اندازہ کر لیں کہ علی کی محبت اعتدال پسند ہے، علی کی محبت نہ افراد چاہتی ہے، نہ تفریق چاہتی ہے، نہ زیادتی چاہتی ہے، نہ کمی چاہتی ہے۔ علی کی ولایت کے حوالے سے پیغمبر اسلام نے علی کی محبت پر، علی کی ولایت پر پورے مجمع کو ایک مقام پر روک کر یہ میسج دے دیا کہ دیکھو علی کی محبت پر ایک جگہ پر محبت پر رکے رہے۔
پیچھے نہ ہٹنا, آگے رہو گے ملنگ ہو جاؤ گے, پیچھے رہو گے مقصر ہو جاؤ گے. سلام علی محمد. پورا واقعہ سنا ہے مجھے آپ کو, وہ آپ کو بھی سنانا ہے. اور پھر اس کے بعد پارا کے شتر یعنی اونٹ کی کاٹھیوں کا ممبر بنایا گیا, اور ممبر بنانے کے بعد مولا کائنات کو رسول اسلام اس ممبر پر لے کر گئے, اور پھر کیا اعلان ہوا. یہ ہے پورا کانسیپٹ جہاں سے ولایت کا آغاز ہوتا ہے. میں اس واقعے کو تھوڑی دیر کے لیے نہیں بولتا ہوں, اور آپ کے ذہن کو ایک طرف یہ چلتا ہوں, یاد کیجئے وہ موقع کہ جب پیغمبر اسلام کو حکم ہوا تھا ونذر عشیرتک اقربین. صاحبان نظر کا مجمع ہے, ہمارے بھائی موجود ہیں جو الحمدللہ اس دینی تعلیم سے وابستہ ہے, اور یقیناً آج بھی ایک بہترین سلسلہ ہے جو تعلیم آل محمد کا جاری ہے. یہ سب وہ سپاہی ہیں جو نصرت امام میں باقاعدہ مشغول ہیں. صاحبان نظر کا مجمع ہے, آپ کو صرف متوجہ کرانا چاہتا ہوں. اور جب پیغمبر اسلام کو یہ حکم ہوا تو آپ نے اپنے قرابت داروں کو بلایا, اور بلانے کے بعد باقاعدہ طور سے یہ اعلان کیا کہ آج جو میری رسالت کی گواہی دے گا وہی مسا مسیح وزیر خلیفہ اور جانشین ہوگا. یہی باتیں تو کہی گئی تھی, آپ حضرات میری اصلاح بھی کرتے رہیے گا. اس کے بعد پہلے دن کیا ہوا, سارا مجمع تدھر بدھر ہو گیا. اس کے کہنے سے ہوا, ضروری نہیں کہ ہر نحس نام ممبر سے لیا ہی جائے. صلوات مولا محمد علیہ وسلم. یہ تو الحمدللہ ہماری ان اوپن یونیورسٹیز کا کرم ہے کہ جہاں پر اشارے بھی ہمارے بھائی سمجھتے ہیں, اس لیے کہ یہ صدقہ ہے سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام. پھر یہی اعلان, پھر تیسرے دن, اور اس کے بعد اب پیغمبر اسلام تاریخ کہتی ہے کہ یعنی یہ بھی دیکھیے تاریخ کی ستم دہی تھی. اس سے پہلے تاریخ کے اور بچوں کا تذکرہ کیا گیا, 8 سال 9 سال کی بچی کا بھی تذکرہ کیا گیا بڑی عزت و احترام کے ساتھ. لیکن تاریخ نے جب 8 اور 9 سال کی علی کا تذکرہ کیا ہے تو بڑی ہی خیانت کا مظاہرہ کیا ہے. تاریخ نے لکھا کہ پھر ایک 8-9 سال کا کمزور سا بچہ اٹھا, اور اس نے کہا کہ یا نبی اللہ میں آپ کی رسالت کی گواہی دیتا ہوں. تو کیا اب تک نہیں اٹھتا تھا, کہ روز اٹھتا تھا. اٹھتا تھا تو پھر کیا ہوتا تھا, کہ نبی بٹھال دیتے تھے. کیوں بٹھال دیتے تھے, اس لیے بٹھال دیتے تھے تاکہ ہو سکے تاریخ کے ان سرماؤں کی طرح جو خیبر میں کئی بار گئے تھے, جہاں بھی کوئی نکل آئے اور اپنے دل کے ارمان نکالے. لیکن جانتے تھے کہ پیغمبر کی جانشینی اور پیغمبر اسلام کی مدد کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا, اس لیے اس دور میں کفار و مشرکین کا حملہ پیغمبر کے اوپر ایک طرف سے نہیں ہوتا تھا. جہاں جوان بھی حملہ کرتے تھے, جہاں بوڑھے بھی حملہ کرتے تھے, جہاں عورتیں بھی حملہ کرتی تھیں, اور جہاں بچے بھی حملہ کرتے تھے. جو اوپر سے بوڑھیا کوڑا کر کر دیکھتی تھی یہ نہیں تو کیا تھی, یا جو پیغمبر اسلام کے اوپر باقاعدہ اونٹ کی غلاظت ڈالی جاتی تھی, راہ میں کانٹے بچھائے جاتے تھے. یہ مرحلہ کوئی آسان نہیں تھا کہ جہاں پر کوئی بھی بے وقوف کھڑا ہو کے کہہ دیتا یا نبی اللہ میں آپ کی نصرت کا وعدہ کرتا ہوں, کہہ تو دیتا کہ ان کو پھنس جاتا. دوسرے دن پیغمبر لے کے چلتے, بھیا چلو ان کو فارغ مستقین سے ہمارا سب ہمارا ان کو بچاؤ. تو سب جانتے تھے, بےچارے ہوشیار تھے, اتنے ہوشیار تھے کہ دنیا تک کے ہوشیار تھے, آخرت کے معاملے میں سب سے بڑے بے وقوف تھے. Yeah.
جب علی نے رسالت کی گواہی دے دی تو قول پیغمبر کی بنا پر علی کون ہوئے؟ وصی بھی ہوئے، وزیر بھی ہوئے، خلیفہ بھی ہوئے، جانشین بھی ہوئے۔ تو یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ قدیر میں مولا کائنات کا انتخاب ہوا ہے؟ انتخاب نہیں ہوا ہے، ثلاثی تشیعہ انتخاب کا نام ہے، قدیر اعلان کا نام ہے۔ یعنی اونٹ کی کاٹھیوں کے اس ممبر پر گئے۔ تاریخ کا یہ پہلا واحد اور احد ممبر تھا۔ اس سے پہلے تاریخ میں کوئی ایسا ممبر بتا دیجئے تو شاید میری اصلاح ہو جائے۔ صاحبان فکر ادھر کا مجمع ہے، خود پیغمبر اسلام نے اس سے پہلے اس طریقے کا ممبر نہیں استعمال کیا تھا، بلکہ اس سے پہلے تاریخ عرب میں جو ملتا ہے وہ ممبر کو استعمال کیا جاتا تھا، کوئی اونچا ٹیلا ہو گیا اگر سفر میں ہے تو، یا پھر اس کا دوسرا طریقہ یہ تھا کہ اپنے اونٹ کو لوگ ممبر کی طرح استعمال کرتے تھے۔ اور اس کے بھی دو طریقے ہوتے تھے، اگر مجمع کم ہے تو ایک اونٹ کافی ہوتا تھا، اس پر جاتا تھا اور اس کے بعد اپنی بات کو پہنچاتا تھا انسان۔ لیکن اگر مجمع زیادہ ہوتا تھا تو مثلا ایک کی آواز اگر گیٹ تک جانا ہے تو دوسرا انسان گیٹ پر کھڑا ہوتا تھا، وہ ادھر کی بات کو سنتا تھا اور اس کے بعد کے مجمع کو پہنچاتا تھا۔ پیغمبر اسلام نے خود اسی حجت الوداع کے آخری حجت میں سے آخریت کہا جاتا ہے خود ممبر استعمال کیا، جس میں خطبہ منیٰ ہے، یا درمیان میں یعنی مقام جوفا سے پہلے پہلے جو قدیر سے پہلے آتا ہے مقام، اس سے پہلے بھی جو خطبہ دیا ہے تو اونٹ کی پشت پر بیٹھ کے دیا ہے۔ جو خطبہ میرا بہت ہی شاندار خطبہ ہے، آپ حضرات پڑھیں، اچھا لگے گا آپ کو۔ اور میں اکثر اپنی مجلس میں کہتا ہوں کہ ہم کو جو ہاتھ جو شوبدا ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہے، جس کے ذریعے سے ہم واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے سے اپنا وقت برباد کرتے ہیں، اس کے بجائے اگر ہم نیٹ پر جا کر سرچ کریں تو ہم کو بہت سے ایسے واقعات مل جائیں گے جنہیں ہم پڑھیں بھی، اور صرف پڑھیں نہیں بلکہ سوچیں بھی ایسا کیوں۔ تو جب ہمارے سامنے تاریخ کی مثال موجود ہے، اس میں رسول خود اونٹ کو استعمال کر چکے ہیں ممبر کی صورت میں، تو پھر آج ضرورت کیا پیش آئی ہے کہ جو پالان شتر کا ممبر بنوایا جا رہا ہے، اونٹ کی کاٹھیوں کا ممبر بنوایا جا رہا ہے؟ تو ایک جواب تو یہ ہے، خدا غریب کے رحمت کرے، خدیب الایمان شیر ہندوستان علی جناب مولانا طاہر جمالی کو جو جواب دیا کرتے تھے کہ اگر گاڑی کی چابیاں لے لی جائیں تو کون بدبخت مجلس چھوڑ کر جائے گا، سب پر لازم ہو جائے گا کہ اچھی لگے تو سنو، بری لگے تو سنو۔ ایک جواب تو یہ ہے، دوسرا جواب یہ ہے، غدیر میں ایسے حالات کریٹ کیے تھے پروردگار عالم نے، یعنی آپ دیکھیں سب کچھ مزاج بشر سے بالکل الگ۔ انسان آپ پنکھے میں بیٹھے ہیں، اگر ابھی سرفراز بھائی ہے، مسلم بھائی، ان کے سارے پنکھے بند کر دیں اور ہماری جگہ پہ آیت اللہ سیستانی کو بٹھا دیا جائے، تو چاہے اتنی شیریں تقریر وہ اردو میں کر دے، مجمع سننے پر آمادہ نہ ہوگا جب تک حالات سازگار نہ ہو۔ اور غدیر کے حالات تپتی ہوئی گرمی، چبھتے ہوئے کانٹے، اڑتی ہوئی دھول، یعنی سب کچھ انسان کے برخلاف۔ ایک بچا تھا ممبر، وہ بھی رسول نے اونٹ کی کاٹھیوں کا بنوایا۔ مطلب کیا تھا؟ رسول پوری عوام پر ایک بار کو ثابت کرنا چاہتے تھے، دیکھو سب کچھ بھول جاؤ، سورہ بقرہ تک بھول جاؤ، لیکن غدیر کا واقعہ نہیں بھولنے دیں گے۔ صلوات علی رسول اللہ۔ مولا ہو فحال علی مولا
گریز کی بات مندر کے آخری لمحات اور آپ کی بات تمام ہو رہی ہے. جس جس کا میں مولا ہوں, ہم طور پر ایک ذہن میں سوال اٹھتا ہے, یہ تو پیغمبر اسلام نے مولا کائنات کو ہمارے سروں پر مسلط کر دیا, اور یہی سوال ہمارے سے نعمان فہم نے بھی کیا اور اس کا حشر آپ کے سامنے ہے. مجھے ادھر نہیں آنا ہے ورنہ پھر آپ کے 15-20 منٹ میں بھی صرف ہو جائیں گے, اور پھر اس وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتے ہیں. میں آپ کو گریز کی مندر میں لیے چل رہا ہوں, تو اکثر ذہن میں ہمارے بھی سوال آ جاتا ہے کہ وہ سیدھے سیدھے ممبر بجا کے یہ تو یہ بات کہوں گے, لیکن اس سے پہلے جو ایک لفظ پیغمبر اسلام نے کہا تھا شاید وہ لفظ ہمارے کانوں تک یا تو کم پہنچتا ہے یا تو اسے ہم مرغوبہ کر جایا کرتے ہیں. یہ جملہ الستو باولا من انفسکم, کیا ہم تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ حق نہیں رکھتے؟ جیسے بالکل ایک شفیق استاد اپنے اس نیک شاگرد کے لیے, بیٹا کل تختی ضرور لانا, ہم تمہیں نیا درس سکھائیں گے. کیوں تصدیق کیوں؟ اگر وہاں سے وہ شاگرد شروع کرے تصدیق کیوں, ہم یہ لے آئے اور وہ لے آئے, کہا نہیں ہم جانتے ہیں تمہارے حق میں کیا بہتر ہوگا. بالکل اسی طرح سے چونکہ پیغمبر اسلام جانتے تھے 28 صفر تاریخ وفات ہے, 18 مدین واقعہ ہے, درمیان میں 2 مہینے سے بھی کم کا وقت, پیغمبر اسلام جانتے تھے کہ اس کے بعد امت کے درمیان سے چلا جاتا ہے. اور پھر قرآن نے خود کہا تھا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, دیکھو جب آپ پیغمبر سے اجتماع فارغ ہو جائیے تو پھر ولایت کے علم کو نصب کر دیجیے. تو پیغمبر اسلام نے امت کے سروں پر علی کو مسلط نہیں کیا ہے, بلکہ پیغمبر نے سیدھے لہجے میں, بڑے پیارے لہجے میں, محبت کے لہجے میں ایک پیغام پہنچایا ہے کہ جو جو مجھے مولا تسلیم کرتا اس کے علی بھی مولا ہے. اب اگر کوئی رسول ہی کو مولا تسلیم نہ کرے تو اس پر علی کی ولایت بھی ثابت نہیں ہوگی. یہ ہے عزیزان محترم ولایت کے کانسیپٹ جو میں نے آپ کی خدمت میں بہت ہی کم وقت میں آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. ہو سکتا ہے اس میں کچھ شکوک ہو, شبہات رہ جائے, انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا یا اگر بات میں بھی کوئی صاحب پوچھنا چاہتے ہیں میں اس لائق ہوں وہ حاضر ہوں. لیکن یاد رکھیے کہ غدیر بھی محفوظ نہ رہتی اور نہیں رہی. آپ یہ نہ سمجھیں کہ مول پر پیغمبر اسلام کے پوری طریقے سے ایک سرکل بنا دینے کے بعد بھی غدیر محفوظ رہ گئی, نہیں, 50 دن کے بعد بھی اگر دیکھا جائے تو لوگوں نے 50 دن کے بعد غدیر کو فراموش کیا. جس وقت شہزادی کونین کو حق سے منحرف کیا گیا ہے, اس حق کی بات نہیں کر رہا جو اللہ, جو خود آپ کا ذاتی حق ہے, اس سے آپ کو مایوس کیا گیا ہے, تو آپ کا خود ایک جواب سوال تھا کیا تمہارے سامنے میرے بابا نے علی کو خلیفہ و جانشین منتصب نہیں دیا تھا؟ تو سیدھا سیدھا آج کا سوال تھا جو آج کا بھولا بھالا مسلمان نیوٹرل بن کے اور اپنے آپ کو نیوٹرل کہہ کے جواب دیتا ہے, ہمیں کچھ یاد نہیں ہے. 50 دن کے بعد انسان بھول گیا, لیکن عزیزو 1400 سال ہونے کو ہے, 67 ہجری میں بات ہے کربلا رونما ہوا تھا, 1443 سال مکمل ہو گئے, 19 سال یا 20 سال, اگر آپ 60 سال کو پورا مکمل سمجھتے ہیں, بابا علماء نے 1 سال پہلے ہی صدی مکمل مان لیتے ہیں, اگر اسے مانیے تو 19 سال کے بعد 1400 سال مکمل ہو جائیں گے, یا 21-20 سال کے بعد کوئی جھوٹی سے جھوٹی روایت بھی کربلا کو فراموش نہ کر سکے. مانو تو تسلیم کرو, نہ مانو تو بھی تسلیم کرو. یہ کربلا کی اس معجزے کا نام ہے کہ جو امام حسین نے حقانیت کے پرچم کو بلند کر کے کربلا کے میدان میں لہرایا تھا. اور عزیزو یہی نہیں بلکہ آپ کے سامنے روایتیں موجود ہیں, 8th امام امام علی رضا علیہ السلام, عزاداری امام حسین نے بڑا اہتمام کر دیا. اگر کوئی عزاداری کا اہتمام بہت زیادہ
تحجب کی نگاہ سے نہ دیکھا کرتے. انسان ہر معاملے میں ریاکاری کر سکتا لیکن ادائے امام حسین میں ریاکاری نہیں کر سکتا. وہ جانتا ہے کہ یہ ہماری اماموں کی سیرت ہے. چاہنے والے نے سوال کر دیا, مولا یا اتنا زیادہ عزاداری کا اہتمام کیوں کرتے ہو؟ محرم کا چاند نکلتا نہیں ہے کہ یہ اہتمام وہ اہتمام, عزائے سید الشہداء کا اہتمام, ذاکری کا اہتمام, ذکر کا اہتمام, آخر وجہ کیا ہے؟ مولا نے ایک لفظ میں جواب دیا, جس طریقے سے غدیر کو فراموش کیا گیا ہے میں نہیں چاہتا کہ کربلا فراموش کر دیا جائے. آقا آؤ, کربلا آج بھی لوگوں کے دلوں میں سجی ہوئی ہے. آج بھی کربلا اس قریے میں سجائی گئی ہے. آج بھی امام حسین کا تذکرہ ہو رہا ہے. لیکن میرے نوجوانوں, میرے دوستوں, میری زیادہ تر گفتگو آپ حضرات کی خدمت میں کئی سال سے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. تھوڑا سا اگر میرا مزاج جان گئے ہوں گے تو میری کوشش رہتی ہے کہ میں بزرگوں سے دعا لے کر اپنی ساری گفتگو اپنے نوجوانوں کے لیے کرتا ہوں, اس لیے کہ انہیں جو کچھ سیکھنا تھا یہ سیکھ کر جو کچھ انہیں ہمیں دینا تھا وہ دے چکے. اب اس آزاداری کی دولت کو ہمیں اپنے کاندھوں پر لے کر اپنی نسلوں تک پہنچانا ہے. اگر ہمارے ذریعے آزاداری کا کوئی اصول ڈیمیج ہو گیا, اسے نقصان پہنچ گیا, تو اب یہ جواب نہ دیں گے, اب معصومہ کو ہمیں جواب دیں گے. یہ فرش ادا اسی لیے بچھایا جاتا ہے کہ آپ اس پر بیٹھے. میں بیٹھا ہوا تھا, یقین جانی اس لیے نہیں کہ سعید بھائی پڑھ رہے تھے, یہ ہمارے اور چھوٹے چھوٹے بچے پڑھ رہے تھے, ان کو سننا نہیں جا رہا تھا. نہیں یا بدلاب, بہرحال ممبر سے بہت زیادہ اپنی مجبوریاں نہیں بیان کرنا چاہ رہی ہیں, لیکن خود بانی مجلس یا آپ جانتے ہیں کہ خود اس وقت اپنی طبیعت کی بنا پہ میں اس وقت یہاں اول وقت سے حاضر نہیں ہو سکا. اگر آپ کو پچھلا سال ہے اس سے پچھلا سال یاد ہو تو آپ سب غور کیا ہوگا, تقریباً پچھلے سال سے پچھلے سال 17 یا 18 چھوٹے چھوٹے بچوں نے پریشانی کی تھی, اور میں نے سب کا ایک مصرع اور ایک شعر یہی بیٹھ کے سنا. اس لیے کہ جو سکون اس فرش ادا کو ملتا ہے وہ انسان کو اپنے بیڈ پر بھی نہیں مل سکتا, وہ انسان کو اپنے بستر پر بھی نہیں مل سکتا. اور جو ثواب یہاں مل جائے گا وہ بیٹھ کر کسی کرسی پر یا باہر سڑکوں پر ٹہل کے نہیں ملے گا, یہ سوچ کر کہ ابھی تو پریشانی ہو رہی ہے, ابھی تو سوز سانی ہو رہی ہے. چلے کہ جب ذاکر ممبر پر بیٹھ کر خطبہ وطبہ ختم کر لے گا یا 2-4-10 منٹ پڑھ لے گا, تب تک ہو سکتا ہے ہمارے منہ میں جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے اور جو ہاتھ میں ہے اس کا بھی سلسلہ رک جائے, اگر کوئی بات کڑوی لگے. بہرحال میں یہیں پر موجود ہوں, ابھی 1 گھنٹہ آپ حکم دیجیے گا, میں باقاعدہ ممبر پر آ کر معافی مانگوں گا. لیکن یہ باتیں ہیں تو معافی مانگنے کے لیے نہیں. فرش ادا جس وقت سے بچھتا ہے, آپ آئیں نہ آئیں, فاطمہ آ جاتی ہیں, زینب آ جاتی ہیں, سکینہ آ جاتی ہیں. اگر یہ آ جائیں, ابھی تو ہم اپنے یہاں کسی وی آئی پی کو بلاتے ہیں, کسی ایم پی منسٹر اپنی ایریا کے, یا ہمارے اگر کبھی تصویر اچھی ہو بھولے بھٹکا پرائم منسٹر یہ چیف منسٹر ہمارے ایریا میں نکل آئے تو گھر میں ہم سب کو پہلے بلا لیتا ہوں, مہمان بعد میں آتا ہے. لیکن کتنے کریم ہیں ہمارے میزبان, ہمارے مہمان, جہاں میزبان بعد میں آتا ہے مہمان پہلے آتے ہیں. اور آپ سمجھتے ہیں سیدہ اکیلی آ جاتی ہیں, زینب اکیلی آ جاتی ہیں, سکینہ اکیلی آ جاتی ہیں؟ جہاں فاطمہ آئے اور وہاں مصطفیٰ نہ آئے, وہاں علی نہ آئے, وہاں فرشتے نہ آئے. اس لیے عزیزو ہمارا فرض ہے کہ جیسے ہی فرش ادا بیچھے اور مجلس کا آغاز ہو جائے, ہم اپنے وجود کو, جو ہمارا وجود طاہر وجود بھی نہیں کہا جا سکتا, ہم اپنے وجود کو مکمل طاہر وجود بھی نہیں کہہ سکتے, لیکن ہم اپنے وجود کو لا کر ان پاکیزہ وجود کے سامنے رکھ دیں کہ شاید ان کی طہارت ہمارے اس وجود کی طہارت کا سبب بن جائے. اور یہی شاید ہمارا نظریہ بھی ہے. لیکن اس فرش ادا سے دور رہنا, اس فرش ادا پر نہ آنا, کہیں
وہی بات تو نہیں ہے، یہ میرا جملہ نہیں ہے، بہت ہی مشہور و معروف خطیب نے جملہ کہا تھا کہ اگر کسی مجلس میں ہم فرش ازا سے قریب ہوں اور فرش ازا تک نہ پہنچ سکیں تو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ آج دن میں ہم نے کون سا گناہ کیا ہے جس سے ہم فرش ازا سے دور ہوئے ہیں۔ عزیزوں ہمیں غور کرنا چاہیے، میں نے مجلس تمام کر دی عزیزوں، یقیناً کل کی تھکاوٹ ابھی نہ اتری ہوئی ہے، رب شب عاشور کے جاگے ہوئے آپ حضرات اور عاشور محرم کو جس طریقے سے بھی آپ ادا کرتے ہیں، لیکن میرا دل کہتا ہے کوئی دن میں سوتا نہ ہوگا، ہر کوئی دن میں یہاں سے وہاں وہاں سے وہاں تعزیہ لے کر علم لے کر حسین کی ماں کو حسین کا بوسہ پیش کرتا ہوگا، لیکن عزیزوں اس کے باوجود آپ کی تھکاوٹ آ جاتی ہے۔ عزیزوں آپ نے کبھی غور کیا ہے شب عاشور کے جاگے ہوئے زینب القرصوم، شب عاشور کے جاگے ہوئے سید سجاد ابھی تک نہیں سوئے ہیں، پر عالم یہ ہے کہ آج 11 محرم کو اسیر کر کے اس قافلے کو جب لے جایا گیا تو ایسا نہیں کہ آہستہ لے جایا گیا ہو، ناگوں کو دوڑاتے ہوئے لے کے گئے، بعض بعض بچے تو گر جایا کرتے تھے، ملائکہ اٹھانے نہیں دیتے تھے۔ بس عزیزوں بات تمام ہو رہی ہے، عاشور کو امام حسین شہید کر دیے گئے، آپ کا سر آپ کے بدن سے جدا کر دیا گیا، سر کو نوک نیزہ پر چڑھا دیا گیا، آپ سمجھتے ہوں گے شاید اہل بیت کی مصیبت اب آسان ہو جائے، لیکن اس کے بعد کو قیامت کی راہ آ گئی، وہ رات جسے شام غریبہ کہا جاتا ہے، اہل بیت کے اوپر پڑنے والی مصیبتوں کی پہلی رات پوچھتی ہیں بتاؤ وہ بچی کس طرف رو رہی تھی، اس نے نشے
اس طرف چلی جاؤ شاید اس کی آواز ادھر ہی سے آ رہی تھی. دونوں بہنیں گئیں کیا دیکھا